अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन कराम, आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में एक अहम केस जिसकी जो रुदात थी वो आपने लाइव अपने टेलीविज़न पर देखी। सुप्रीम कोर्ट प्रोसीजर एक्ट जो कि जिसके हवाले से बहुत सारी दरख्वास्तें उसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पे आई और एक लंबी समाअत हुई और आज उसका फैसला सुनाया गया है और सुप्रीम कोर्ट ने पार्लियामान के इस एक्ट की तायीद कर दी है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब काजी बिलाल साहब जो कि सीनियर कानूनदान हैं, सहाफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं। आपको वेलकम करता हूँ जनाब। शुक्रिया। जी बताइएगा, काजी फाइज ईसा ने पार्लियामान का ये जो पास करदा एक्ट था उसे आप होल्ड किया और उसकी तायीद की, आप इसे कैसे देखते हैं? जी, ये जो आज फैसला हुआ है ये समझ लें कि 4-5 दिन की अर्करेज़ी के बाद मुख्तलिफ पहलुओं के पर गौर किया गया और हर जज ने जो है ना वो अपना माइंड जो है ना पेश किया। मैं जो अपनी नज़र से देखता हूँ ये कि पार्लियामेंट की फतह है, क्योंकि आज तक जो कुछ भी हुआ है फ़र्द वाहिद ने इस मुल्क को नुकसान ही पहुँचाया है, चाहे वो अदलिया में हो या किसी भी इदारे में हो। ये जो सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला किया है, उन्होंने तमाम दरख्वास्तें, और ये तमाम दरख्वास्तें किसने दी थी, आप इस पर ज़रा गौर करें। ये सारी सियासी जमातें जो ये कह रही थी कि जनाब इसको ख़त्म किया जाए, यानी कि ये जो प्रोसीजर एक्ट है ये सुप्रीम कोर्ट के जो इख्तियारात हैं उस पर कर्ब किया जा रहा है। यानी इस जमहूरी सिस्टम के अंदर पार्लियामान की बालादस्ती को अगर ऐसे कहा जाए, जी बिल्कुल, उसके खिलाफ वो एप्लीकेशन दे रही थी। जी, और चीफ जस्टिस ने ये कहा है कि हम यहाँ किसी को शिकस्त देने के लिए नहीं बैठे हुए, न किसी को नीचा दिखाने के लिए। अब सुप्रीम कोर्ट अगर आप कहते हैं, अपना पार्लियामेंट अगर आप कहते हैं कि सुप्रीम है तो फिर उसके फैसले भी माने। आज जो ये 4-5 दिन इन्होंने लाइव भी दिखाई है अपने इसकी नशरियात, उसमें ये जो क्रक्स सामने आया है, जो अभी फैसला आया है वो 10 और 5 का आया है, उसमें ये कहा गया है कि जनाब अब जो बेंच होंगे और सुओ मोटो होगा 184(3) वो अब एक बंदा नहीं कर सकेगा। यानी कि फर्द वाहिद की जो इजारादारी थी वो ख़त्म हुई। माजी में जो हमने देखा है, जो अपना साकिब निसार हों या दूसरे जजेस हों, उन पर तनकीद इसलिए होती थी कि वो जनाब सुओ मोटो ले लेते थे और हुकूमतें गिरा देते थे। सही, वो एक अलग बात है कि वो क्यों हुकूमतें गिराते थे। हमारे यहाँ जो सियासी वो कदामत पसंदी है या सियासी बलूगत है वो अभी तक वो नहीं आ सकी 70 सालों में। यहाँ हमेशा कंट्रोल्ड जो है ना वो जमहूरियत भी रही है और यहाँ फैसले भी लोग गिला करते हैं। काजी साहब ने आज ज़बरदस्त कहा है कि पार्लियामेंट सुप्रीम है तो बस सुप्रीम है, इसलिए उन्होंने ये जो प्रोसीजर एक्ट है इसको उन्होंने नाफिज कर दिया। सही। एक उन्होंने जो ज़बरदस्त बात की है वो उस पर बड़े हमारे दोस्त तिलमिला भी रहे हैं। उन्होंने कहा ये माजी पर इस पर क्यों ही नहीं होगा, यानी कि इसका इतलाक माजी के फैसलों पर नहीं होगा, यानी कि जितने भी सुओ मोटो लिए जा चुके हैं या जो कुछ भी हो चुका है उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं होगा। अब नए जो लेंगे, अब आप आज ये देखें कि इस नए कौन लेगा। 3 जज बैठेंगे, वो फैसला करेंगे। अब हर जज जो है वो उसकी अपनी राय होती है। अब 2 और 3 और 1 और 3 का फड्डा पड़ने का सुओ मोटा ही नहीं होगा, क्योंकि जो अदलिया का एक वो समझी जाती थी दहशत सुओ मोटो की, वो तकरीबन उसकी नफ़ी हो जाए। यानी चीफ जस्टिस ने अपने जो एक इख्तियारात थे, चीफ जस्टिस के फर्द वाहिद के जो इख्तियार था उसको कमेटी को सपोर्ट कर दिया। यानी आम फैम देखने वालों के लिए बताइएगा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है क्या और ये इसके आने वाले जो वक्त है उस पर क्या इसके असरात मरतब होंगे? इसमें 2-3 चीज़ें हैं। एक तो अपील का हक दिया गया है। पहले ये होता था कि आप कोई भी अपील करते थे ना, उस पर आप वकील तब्दील नहीं कर सकते थे, वही वकील होता था। अब वकील भी जो है ना वो आप तब्दील कर सकते हैं। इसके अलावा जो है वो कोई भी बेंच बनाएंगे, पहले तो चीफ जस्टिस रजिस्ट्रार साहब मुख्तलिफ केसेस जजों को डाल देते थे और उसके बाद चीफ जस्टिस जो है उस पर साइन करके वो एक रोस्टर तैयार हो जाता था जिसे वो काज लिस्ट कहते हैं। वो अब नहीं होगा। अब बाकायदा जो है वो मुशावरत होगी, हफ्ता पहले हो, 2 दिन हो, 3 दिन हो, उसके बाद जो है ना वो एक काज लिस्ट जारी की जाएगी। अब मज़े की बात यह है कि चीफ जस्टिस ने एक नया काम किया है जो जिसको अप्रिशिएट किया जा रहा है कि पहले हफ्तावार होती थी, अब उन्होंने 1 महीने की पूरी काज लिस्ट जारी कर देनी है, जिसमें जो है वो आपके जो केसेस हैं ये नहीं होगा जी सप्लीमेंट्री में चला गया फारिग हो गया, वो भी अब नहीं होगा। अब जो प्रोसीजर बिल है इसमें आप देखें लोग अब इसको मुख्तलिफ रंग दे रहे हैं। पहले तो ये समझा जा रहा था क्योंकि नवाज शरीफ नायलू हैं सुप्रीम कोर्ट की वजह से, यहाँ अपील का
وہ تو اب ختم ہو گیا کیونکہ انہوں نے کہا کہ پرانے کیسز اس میں نہیں آ سکتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس فیصلے کا اطلاق آیا جو چیف جسٹس نے کر دیا ہے اس پر کس طرح ہوتا ہے. کیا آیا اس میں آسانی ہوتی ہے یا مشکل ہوتی ہے؟ یہ اب سپریم کورٹ کے نیا چیلنج ہوگا. بہرحال آج جو فیصلہ ہوا ہے اس پر ملا جلا رجحان ہے. یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت اچھا ہے، کوئی اب صاف ظاہر ہے ہر بندے کی سیاسی وابستگی ہوتی ہے تو وہ اس نظر سے دیکھ رہے ہیں. اور قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر پارلیمان کو آپ نے ایک اختیار دے دیا تو کل اگر پارلیمان کوئی ایسا قانون سازی کرتی ہے کہ جو کہ سپریم کورٹ کی جو پاورز ہیں، جو اس کی جورسڈکشن ہے، اس کو ہی اگر چیلنج کر بیٹھے تو پھر آپ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں پارلیمان جو ہے نا وہ اسلام کے خلاف، دین کے خلاف جو ہے نا کوئی قانون سازی نہیں کر سکتی. صحیح. بس دوسری صورتوں میں ہر قسم کی وہ قانون سازی کر سکتے ہیں. اب سپریم کورٹ کے اپنے رولز اور اپنے پروسیجر ہوتے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. اب اس پر بھی جسٹس منیب اور قاضی صاحب کے جو ہے چیف جسٹس صاحب کے، وہ بھی اس میں آپ سنتے رہے ہوں گے کہ نوک جھوک ہوتی رہی ہے. وہ یہ چاہتے تھے منیب صاحب یا دوسرے ججز جنہوں نے ابھی اختلافی نوٹ بھی سامنے آئے کہ کس وجہ سے انہوں نے دیا ہے. ٹھیک ہے. اصل میں ان کی یہ جو سیاسی جماعتوں کی منشا تھی وہ یہ تھی کہ یہ جنہوں نے درخواستیں کی ہیں وہ یہ چاہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ جو ہے نا اس کو ختم کرے کیونکہ یہ سپریم کورٹ اختیارات پر جو ہے نا ضرب ہے. قاضی صاحب یہ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پارلیمان کی جو مختلف کمیٹیاں ہیں، آج تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی بات کریں تو وہ جب آڈٹ پیرا سپریم کورٹ کے ان کے حوالے سے بات کرتی ہے، ہفتہ پہلے ہو، 2 دن ہو، 3 دن ہو، اس کے بعد جو ہے نا وہ ایک کاز لسٹ جاری کی جائے گی. اب مزے کی بات یہ ہے کہ چیف جسٹس نے ایک نیا کام کیا ہے جس کو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. کہ پہلے ہفتہ وار ہوتی تھی، اب انہوں نے 1 مہینے کی پوری کاز لسٹ جاری کر دینی ہے جس میں جو ہے وہ آپ کے جو کیسز ہیں یہ نہیں ہوگا جی سپلیمنٹری میں چلا گیا فارغ ہو گیا، وہ بھی اب نہیں ہوگا. اب جو پروسیجر بل ہے اس میں آپ دیکھیں لوگ اب اس کو مختلف رنگ دے رہے ہیں. پہلے تو یہ سمجھا جا رہا تھا کیونکہ نواز شریف نائل ہوئے ہیں سپریم کورٹ کی وجہ سے، یہاں اپیل کا وہ تو اب ختم ہو گیا کیونکہ انہوں نے کہا کہ پرانے کیسز اس میں نہیں آ سکتے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس فیصلے کا اطلاق آیا جو چیف جسٹس نے کر دیا ہے اس پر کس طرح ہوتا ہے. کیا آیا اس میں آسانی ہوتی ہے یا مشکل ہوتی ہے؟ یہ اب سپریم کورٹ کے نیا چیلنج ہوگا. بہرحال آج جو فیصلہ ہوا ہے اس پر ملا جلا رجحان ہے. یہ کہ آپ یہ دیکھیں کہ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ بہت اچھا ہے، کوئی اب صاف ظاہر ہے ہر بندے کی سیاسی وابستگی ہوتی ہے تو وہ اس نظر سے دیکھ رہے ہیں. اور قاضی صاحب یہ فرمائیے گا کہ اگر پارلیمان کو آپ نے ایک اختیار دے دیا تو کل اگر پارلیمان کوئی ایسا قانون سازی کرتی ہے کہ جو کہ سپریم کورٹ کی جو پاورز ہیں، جو اس کی جورسڈکشن ہے، اس کو ہی اگر چیلنج کر بیٹھے تو پھر آپ کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں پارلیمان جو ہے نا وہ اسلام کے خلاف، دین کے خلاف جو ہے نا کوئی قانون سازی نہیں کر سکتی. صحیح. بس دوسری صورتوں میں ہر قسم کی وہ قانون سازی کر سکتے ہیں. اب سپریم کورٹ کے اپنے رولز اور اپنے پروسیجر ہوتے ہیں. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. اب اس پر بھی جسٹس منیب اور قاضی صاحب کے جو ہے چیف جسٹس صاحب کے، وہ بھی اس میں آپ سنتے رہے ہوں گے کہ نوک جھوک ہوتی رہی ہے. وہ یہ چاہتے تھے منیب صاحب یا دوسرے ججز جنہوں نے ابھی اختلافی نوٹ بھی سامنے آئے کہ کس وجہ سے انہوں نے دیا ہے. ٹھیک ہے. اصل میں ان کی یہ جو سیاسی جماعتوں کی منشا تھی وہ یہ تھی کہ یہ جنہوں نے درخواستیں کی ہیں وہ یہ چاہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ جو ہے نا اس کو ختم کرے کیونکہ یہ سپریم کورٹ اختیارات پر جو ہے نا ضرب ہے. قاضی صاحب یہ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ یہ بتائیے گا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ پارلیمان کی جو مختلف کمیٹیاں ہیں، آج تو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی بات کریں تو وہ جب آڈٹ پیرا سپریم کورٹ کے ان کے حوالے سے بات کرتی ہے تو سپریم کورٹ کے رجسٹرار یا سپریم کورٹ کا عملہ پارلیمان کے سامنے پیش ہونے کو اپنی حد تک سمجھتا ہے. تو کیا اس طرح کی قانون سازی کو اگر ایکسیپٹ کر لیا گیا تو اس کے بعد ہم کیا سمجھیں کہ وہ سپریم کورٹ جو ہے پارلیمان کے سامنے پیش ہونا شروع ہو جائے گی؟ نہیں، اس میں میرا خیال ہے ابھی اس کو تفصیلی فیصلہ آنے دیں ابھی کیونکہ انہوں نے مختصر فیصلہ سنایا ہے. جی ہاں. پارلیمان دیکھیں جو آپ بات کر رہے ہیں نا وہ سپریم کورٹ کے الگ سے ہے. ٹھیک ہے. اس کا ان کا دفاع کا حق ہے. انہوں نے جواب بھی دے دیا تھا کہ پی اے سی میں نہیں آ سکتے. صحیح. تو ابھی اس فیصلے سے میرا نہیں خیال کہ اس پر کوئی اثر پڑے گا. ٹھیک ہے. کیونکہ سپریم کورٹ کے اپنے رولز ہیں، اپنے اس کے وہ ہیں، اس پہ
وہ تفصیلی فیصلہ دیکھیں گے صحیح. پھر بعد میں پتہ چلے گا کہ میرا نہیں خیال کہ اس میں یہ شک کو شامل کیا گیا. جی ناظرین کرام، آپ نے ہمارے ماہر قانون دان کی رائے جانی کہ اس فیصلے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ریاست کے یہ جو دو ستون ہیں پارلیمان اور عدلیہ، ان کے درمیان ہم دیکھتے ہیں کہ ہم آہنگی کا ایک جذبہ سامنے آیا ہے، اور پارلیمان نے اپنے اس ایکٹ کے ذریعے سپریم کورٹ کے جو کام کو بہتر بنانے کے حوالے سے گڈ ویل کے تحت جو ایکٹ پاس کیا تھا، اسے آج پارلیمان کے اس ایکٹ کو سپریم کورٹ نے انڈورس کیا ہے. ایک نئے پروگرام کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نگہبان.